जावेद हुसैन साहब, मैं जरा आपसे शुरू करना चाहूंगा। ऑब्वियसली सर, आपका डिप्लोमेसी में, सफारतकारी में एक तजर्बा है। ये जो हम इस वक्त सारा मामला देख रहे हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप कभी एक बयान देते हैं, कभी दूसरा बयान देते हैं, कभी कहा जाता है कि बस मुज़ाकरात शुरू होने वाले हैं, कभी कहा जाता है कि हम जंग के लिए तैयार हैं। आपको लगता है कि अब ये जो इनका बयान आया है ये एक तरह से कोई हतमी बयान होगा और उम्मीद यही है कि अगले 48 घंटे में या 72 घंटों में पाकिस्तान में एक तरह से वो मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे? ट्रम्प साहब जो बयान देते रहते हैं वो काफी हद तक वो निगोशिएशन के या मुज़ाकरात के शुरू होने से पहले प्री पोस्टरिंग जिसको कहते हैं, वो उनकी कोशिश होती है कि अमेरिका को एक ऐसी पोजीशन पे रखें जिसमें उसकी निगोशिएशन में पोजीशन जो है स्ट्रेंथन हो जाए। अब जो इस वक्त तक जो मैंने लेटेस्ट खबरें सुनी हैं वो ये है कि ईरान के जो फॉरेन ऑफिस ने उनके स्पोक्समैन ने जो आखिरी बयान दिया है, जो मैंने सुना है वो ये है कि जब तक अमेरिकन नेवल ब्लॉकेड लिफ्ट नहीं होगा वो ईरान मुज़ाकरात के लिए यानी मुज़ाकरात में शिरकत नहीं करेगा। और दूसरी तरफ से अभी तक जहाँ तक मैं सुन सका हूँ, अमेरिका की तरफ से कोई ऐसा बयान मेरी नज़र में नहीं है ट्रम्प की साहब की तरफ से या उनके किसी नुमाइंदे की तरफ से कि अमेरिका नेवल ब्लॉकेड को लिफ्ट करने के लिए तैयार हो गया है। अगर ये दोनों सूरतें ठीक हैं, और इस वक्त ये कहना आत्मी तौर पर मुश्किल इसलिए है कि सूरत हाल लम्हा ब लम्हा बदल सकती है, तो उस सूरत में मुज़ाकरात का फौरी तौर पर शुरू होना मुश्किल नज़र आ रहा है। लेकिन वक्त अभी है, ट्रम्प साहब किसी वक्त भी ऐलान कर सकते हैं कि उन्होंने मुज़ाकरात को शुरू करने की खातिर नेवल ब्लॉकेड को लिफ्ट करने का जो है फैसला कर लिया, और साइमल्टेनियसली साथ साथ ईरान भी हो सकता है अगर सफारती कोशिश की जाए तो वो भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोलने के लिए तैयार हो रहे हैं, जैसे कि उन्होंने 17 अप्रैल को पहले किया था। और उन्होंने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोला, लेकिन बाद में उन्होंने 18 अप्रैल को दोबारा उसको क्लोजर को इम्पोज कर दिया, क्योंकि ईरान इस दौरान में अमेरिका ने अपना नेवल ब्लॉकेड वहाँ पे जो है वो इम्पोज कर दिया था। तो अगर फर्ज किया दोनों मालिक हैं अपने इस किस्म के कदम उठा लें तो फिर जो है मुज़ाकरात जो है वो 1-2 दिन में, 2-3 दिन में या 1-2 दिन में जो है वो इस्लामाबाद में शुरू हो सकते हैं। लेकिन मुझे ये नहीं लगता कि अगर नेवल ब्लॉकेड अमेरिका लिफ्ट ना करे तो जो है उस सूरत में ईरान जो है वो मुज़ाकरात में शिरकत करने के लिए तैयार होगा। अच्छा जावेद हुसैन साहब, ऑब्वियसली जब मुज़ाकरात होंगे बहुत सारे मामलात वहां पे तय होंगे। आपको लगता है कि ये जो मामला है ये थोड़ा सा पेचीदा है, ऐन मुमकिन है कि मुज़ाकरात थोड़ा सा तूल पकड़ जाएं या किसी फ्रेमवर्क के ऊपर वो एग्री कर जाएं और अगले 2-3 हफ्तों के दौरान फॉलो अप मुज़ाकरात वगैरह होते रहें और हतमी डील हो जाए, या फिर काफी हद तक बैकग्राउंड के अंदर चीजें तय हो चुकी हैं और ऐन मुमकिन है कि अगर मुज़ाकरात शुरू होते हैं तो 24 या 48 घंटों के अंदर कोई हतमी फैसला हो सकता है? देखिए, कि अमेरिका अपना नेवल ब्लॉकेड लिफ्ट कर ले और ईरान जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोल दे और मुज़ाकरात इस्लामाबाद में शुरू हो जाएं, तो उस सूरत में उसके दो सूरत जो नताइज है उसको 2 सूरतों में हासिल किया जा सकता है। एक तो है कि 24-48 घंटे, 1 या 2 दिन में आप कोई डिटेल्ड एग्रीमेंट्स तो वर्कआउट नहीं कर सकते, लेकिन आप एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट जो है उसको वर्कआउट किया जा सकता है। और मेरे ख्याल में उसमें काफी हद तक जो पिछली दफा 11 से 12 अप्रैल में पहला राउंड हुआ था उसमें काफी चीजों पे इत्तेफाक हो गया था, और फिर आखिर में अमेरिका ने लास्ट मिनट एक्स्ट्रा डिमांड्स की, तो उसकी वजह से फिर वो मुज़ाकरात कामयाबी पे यानी खत्म नहीं हो सके। तो वो जो पहले मामला जिनको तय किया हुआ है उनको तो दोबारा टेकअप किया जा सकता है कि यानी वहां से उसको मामले को आगे बढ़ाया जा सकता है, और ये जो एडिशनल कोई डिमांड्स हैं अमेरिका की उनके ऊपर गौर हो सकता है। सबसे जो स्टिकिंग पॉइंट है मेरा ख्याल में, जो मेरे इल्म में है, वो ये है कि यूरेनियम एनरिचमेंट जो है उसके बारे में क्या किया जाएगा, क्योंकि जहां तक न्यूक्लियर वेपन्स का तल्लुक है अमेरिका की डिमांड है कि किसी सूरत में ईरान को न्यूक्लियर वेपन्स हासिल नहीं किए दिए जाएंगे, और ईरान ने खुद एक अपना सियासी एक और मजहबी फैसला किया हुआ है। जो अली खामेनी साहब जो शहीद जो पुराने पहले यानी सुप्रीम लीडर थे, ईरान के रहबर थे, उन्होंने एक फतवा दिया हुआ था जिसके मुताबिक न्यूक्लियर वेपन्स जो उन्होंने कहा था कि अन इस्लामिक हैं। तो ईरान ने तो यानी
یہ پہلے سے کھل کے ایک بات کی ہوئی ہے کہ ہم نیوکلیر ویپن نہیں بنانا چاہتے، اور پھر وہ NPT یعنی نیوکلیر نان پرولیفریشن ٹریٹی کے سگنیٹری بھی ہیں، اور اس لحاظ سے بھی وہ انہوں نے ایک کمٹمنٹ کی ہوئی ہے کہ وہ نیوکلیر ویپنز نہیں بنائیں گے. تو اس چیز پہ ایک یہ کامن گراؤنڈ ہے جس پہ امریکہ اور ایران کے درمیان کوئی یعنی اختلاف نہیں ہے. اختلاف اس چیز پہ ہے کہ یورینیم انریچمنٹ ایران کر سکے گا کہ نہیں کر سکے گا آئندہ، اور کرے گا تو کن حدود کے اندر کرے گا. اور تیسرا یہ ہے کہ جو اس کے پاس 440 کلو گرامز کے قریب ہائیلی انریچڈ یورینیم جو 60% کے قریب انریچڈ ہے، اس کے بارے میں کیا کیا جائے گا. اب ساتھ آف کورس لیٹسٹ چیزیں ہیں جیسے امریکہ کی سینکشن کو لفٹ کرنا ہے، اس کے بارے میں بات ہوگی. پھر ایران کی جو ایسٹس فریز کیے ہوئے ہیں امریکہ نے، ان پہ بھی بات ہوگی. تو کچھ فریم ورک ایگریمنٹ میں بنیادی نکات پہ اتفاق رائے کا اظہار کر کے مذاکرات کو یعنی کنکلوڈ کیا جا سکتا ہے، اور اس میں پھر یہ انڈیکیشن ہوگی کہ جو ڈیٹیلڈ ایگریمنٹ ہے وہ فردر نیگوشیشنز ٹیکنیکل لیول پہ جو ہوں گی وہ ان میں طے کی جائیں گی. تو اس طرح سے جو چیزیں ایک جو امیڈیٹ کچھ کامیابی آ جائے گی، اور پھر وہ اس سے ڈائریکشن ایک طے ہو جائے گی کہ آئندہ کے لیے مذاکرات کس سمت میں بڑھیں گے. تو اگر اس طرح سے ہو تو ہو سکتا ہے ایک دو دن میں اسلام آباد میں کوئی ایک ڈیکلیریشن ایشو ہو جائے، اور وہ پھر اس کی لائٹ میں مزید مذاکرات دونوں ممالک کے درمیان آئندہ ہو سکے. لیکن بہت ضروری ہے کہ اس سے پہلے نیول بلاکیڈ کو امریکہ لفٹ کرے، اور اسٹریٹ آف ہرمز کو ایران کو اوپن، اور ایران اس کو اوپن کرے. ٹھیک ہے. اچھا جاوید حسین صاحب، یہ ایک چیز جو اور سامنے آ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس میں چین اور روس کا کردار ہو، وہ یہ کہہ رہے ہوں ایران کو کہ آپ معاملات کو تھوڑا سا ڈیلے کریں. یہ اس میں کس حد تک یہ پلازیبل ہے؟ اور دوسری چیز ایک جو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ گارنٹی کون دے گا امریکہ کی؟ ونس اگر کوئی معاہدہ ہو جاتا ہے تو کیا اس گارنٹی کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ سیکیورٹی کونسل سے رابطہ کیا جا سکتا ہے؟ وہاں پہ اقوام متحدہ کوئی کردار پلے کر سکتی ہے؟ جہاں تک چائنا کا تعلق ہے تو چائنا نے تو پبلکلی اور میرے خیال میں درپردہ بھی انہوں نے ایران کو انکریج کیا ہے کہ مذاکرات کے ذریعے سے اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کی جائے. سو میرا نہیں خیال کہ وہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں، یا وہ چاہتے ہیں کہ یہاں سچویشن اور ایگریویٹ ہو، یا خدا نخواستہ جو لڑائی ہے وہ لمبا طول اختیار کرے. اور میرا خیال میں رشیا کا بھی شاید اس سے ملتی جلتی پوزیشن ہوگی. دوسری چیز جو آپ نے سوال فرمایا ہے کہ کیا اس ایگریمنٹ اگر ہو بھی جائے تو اس کی گارنٹی کیا ہوگی، یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے جو ایران کے لیے ایک بہت بڑا ایشو ہے، کیونکہ وہ ان کے اور امریکہ کے درمیان ایک بہت ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. اور اس کی وجہ اور جو ہے وہ بنیادی طور پر امریکہ کے اقدامات ہیں جو انہوں نے پچھلی دفعہ کیے ہیں. یعنی جب بھی مذاکرات ہوئے، پہلے تو خیر انہوں نے 2015 کے ایگریمنٹ سے ٹرمپ صاحب نے ایک انجسٹلی اینڈ انڈیولی اس کو وہاں سے امریکہ کو وزڈرا کر دیا، نمبر 1. پھر انہوں نے جب پچھلے سال مذاکرات ہو رہے تھے تو ایران پہ اٹیک کیا جب مذاکرات ابھی کوئی اس میں کوئی تعطل نہیں آیا تھا. تیسرا پھر انہوں نے اس سال بھی فیبروری میں جب مذاکرات ہو رہے تھے اور خبریں آ رہی تھیں کہ اچھی پروگریس ہو رہی ہے، تو پھر انہوں نے اسرائیل کے ساتھ مل کے ایران پہ ایک سرپرائز اٹیک کر کے ان کی ٹاپ لیڈرشپ کو ڈی کیپیٹیٹ کیا، اور ساتھ ہی ان کے انفراسٹرکچر کو بے تحاشا نقصان پہنچایا. تو ایرانی یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ پہ بھروسہ کرنا بہت مشکل ہے، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ جو بھی ایگریمنٹ ہو اس کی پھر کوئی گارنٹیز ہونی چاہیے. تو گارنٹیز دو قسم کی ہو سکتی ہیں، یا تو یا بلکہ دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک طرف تو جو دنیا کی دوسری گریٹ پاورز ہیں جیسے چائنا ہے، رشیا ہے، یورپین پاورز ہیں جیسے UK، جرمنی، فرانس وغیرہ، وہ بھی ساتھ ساتھ اس ایگریمنٹ کو سائن کریں، اور تو اس کو زیادہ اس کی لیجیٹیمیسی تو نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس کی سینکٹیٹی کو بڑھانے کے لیے کہ پھر اس کے لیے اس کو وائلیٹ کرنا مشکل ہو جائے. دوسری صورت جو پہلے JCPOA کے سلسلے میں بھی کی گئی تھی، جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن، کہ آپ UN سیکورٹی کونسل میں اس ایگریمنٹ کو لے جائیں اور پھر وہاں سے بھی اس کو انڈورس کروائیں. تو ان صورتحال میں اس کی پھر زیادہ ایک توقع کی جا سکے گی کہ دونوں فریق جو ہیں اس کی پابندی کریں گے، اس کے مطابق چلیں گے. لیکن میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ان دا الٹیمیٹ انالیسس انٹرنیشنل پالیٹکس میں لا جو ہے وہ طاقت کے قوانین کے مطابق چلتا ہے. اگر خدا نہ خواستہ پھر کسی وقت کسی ملک یعنی امریکہ جو ہے اس کو پھر کوئی ایسا لیڈر آ جائے جو اس ایگریمنٹ کو یونیلیٹرلی ڈیناؤنس کر دے یا اس کو ختم کر دے، تو اس صورت میں دنیا کی کوئی اور کون سی قوم ہے جو اس کو جا کے روکے گی؟
اور کون سے اس کے اوپر آپ ایکشن لے سکیں گے. تو اس لیے وہ ایک تھوڑا بہت ایک رہے گا انسرٹنٹی، لیکن اگر یہ یو این سیکورٹی کاؤنسل میں انڈورس ہو جائے، بڑی بڑی دنیا کی طاقتیں بھی اس کو ہیں وہ انڈورس کر لیں، تو پھر ایران کے لیے اس کو وائلیٹ کرنا یا اس سے ودرا کرنا بہت ہی مشکل ہو جائے گا.